अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज का हमारा लेक्चर फ़र्स्ट ईयर तर्जुमातुल कुरान के पेपर के बारे में ईच एंड एवरीथिंग बताना है। अगर ये चीज़ें आप सीख लें और इनको पेपर में अप्लाई करें तो आपके 50 में से 50 नंबर आसानी से आ सकते हैं। 50 नहीं तो 49 या 48 से कम तो हरगिज़ नहीं आने चाहिए अगर आप इन 11 बातों पर अमल कर लें। सबसे पहले पार्ट में मैं आपको सिलेबस बताऊंगा, फिर तर्जुमातुल कुरान फ़र्स्ट ईयर का सिलेक्टिव सिलेबस बताऊंगा, जिसमें आपको मैं कुछ चॉइस बता दूंगा सिलेक्टिव सिलेबस कि आपने ये चीज़ें करनी हैं और ये चीज़ें छोड़ दें। उसके बाद तीसरे नंबर पर मैं रिकमेंडेड बुक बताऊंगा कि तर्जुमातुल कुरान फ़र्स्ट ईयर आप किस बुक से तैयारी करें। चौथे नंबर पर मैं पेपर का पैटर्न आपको बताऊंगा, पेपर में कितने नंबर के कितने क्वेश्चंस आते हैं और चॉइस कितनी होती है। पाँचवें नंबर पर मैं आपको पेपर स्कीम बताऊंगा कि कितने कितने नंबर के किस किस चैप्टर से क्वेश्चंस आते हैं। उसके बाद मैं आपको छठे नंबर पर पेपर लेंथ बताऊंगा कि किस क्वेश्चन को कितनी लेंथ आपने देनी है या उसको कैसे लिखना है। सातवें नंबर पर पेपर 2024 का वो आपके सामने सॉल्व करके दिखाऊंगा और कोशिश करूंगा बहावलपुर बोर्ड का ही तर्जुमातुल कुरान का कोई फ़र्स्ट ईयर का पेपर आपके सामने सॉल्व कर दूं। उसके बाद आठवें नंबर पर मैं टाइम मैनेजमेंट बताऊंगा कि किस क्वेश्चन को कितना टाइम आप पेपर में दें। कई बच्चों का पेपर में टाइम मैनेजमेंट का बहुत इशू होता है, वो आधा पेपर सॉल्व करते हैं और टाइम मुकम्मल हो जाता है तो उनको पेपर वापस देना पड़ जाता है, तो पेपर टाइम मैनेजमेंट भी बताऊंगा। नाइन्थ पार्ट में हम पेपर प्रेजेंटेशन टिप्स देखेंगे। स्किल्स, इसका मतलब यह है कि आपने पेपर सॉल्व कैसे करने हैं। आपने कई बच्चों का पेपर देखा होगा, बड़ा खूबसूरत करके लिखा होता है, ठीक है, वैसे बच्चों को 50 में से 50 हंस के मिल जाते हैं। और कुछ बच्चों ने सही लिखा होता है लेकिन उनकी प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं होती, पेपर में खूबसूरती नहीं होती। तो पेपर में खूबसूरती पैदा करने के कुछ स्किल्स आपको बताऊंगा। 10वें नंबर पर पेपर में कुछ मिस्टेक्स बताऊंगा जो स्टूडेंट्स आम तौर पर करते हैं, जिनकी वजह से बिला वजह बच्चों के नंबर कट जाते हैं। और 11वें नंबर और आखिरी पार्ट में हम बोर्ड की तरफ से बताए गए कुछ रूल्स, ये कोड्स आपके सामने रखूँगा जो एज एन एग्ज़ामिनर या एज अ पेपर चेकर हमें दिए जाते हैं कि जिनको इस्तेमाल करते हुए हमने आपके पेपर चेक करने होते हैं। तो अगर आप उन रूल्स को और कोड्स को अच्छी तरह से समझ जाएं तो आपके जो बिला वजह के नंबर कटते हैं वो नहीं कटेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं, वाइट बोर्ड पर चलते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल सिलेबस को देखें। सिलेबस में आपकी 4 सूरतें होती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल सूरतुल बकरा, फिर सूरह आल इमरान, फिर सूरह अनफाल और चौथी सूरह तौबा होती हैं। और ये सारी नहीं करनी होती, बल्कि आगे देखें इनकी आयात की तादाद भी लिखी हुई है, ठीक है। सूरह बकरा की 1 से लेकर 7 तक है, फिर 255 है, 275 है, 284 था, 286 है। उसके बाद सूरह आल इमरान को देखें तो आयत 26 था, 27 है। उसके बाद ये 102 से 104, 123 से 125 और उसके बाद 134 और 190 था, 194 है। उसके बाद देखें सूरह अनफाल की भी मखसूस आयात हैं, सूरह तौबा की भी आगे मखसूस आयात दी गई हैं। वीडियो रोक कर आप इनकी आयात की तादाद को देख सकते हैं। ये 12, 12, 13, 13 आयात होती हैं। टोटल आप समझ लें 50 से 60 आयात होती हैं चारों सूरतों की। उसके बाद चलें सिलेक्टिव सिलेबस। सिलेक्टिव सिलेबस का मतलब यह है कि आपने सारे क्वेश्चन सारे चैप्टर से तैयार नहीं करने, बल्कि कुछ क्वेश्चन आप छोड़ सकते हैं। फॉर एग्जांपल चैप्टर नंबर 1 और 2 आपने फुल करना है, ठीक है। ये सिलेक्टिव सिलेबस में चैप्टर नंबर 1 to फुल है। हाँ, चैप्टर 3, 4 में आप लॉन्ग क्वेश्चन छोड़ सकते हैं, ठीक है। उसमें से बाकी सारी चीज़ें करनी है। आगे मैं पेपर पैटर्न बताऊंगा, तो आप शॉर्ट क्वेश्चन, एमसीक्यूज, अल्फाज वानी और तर्जुमा सब करना है, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन आप चैप्टर 2, 3 और 4 के स्किप कर सकते हैं। ये सिलेक्टिव है, ये चॉइस है। उसके बाद आ जाए तर्जुमा कुरान की फर्स्ट ईयर की रिकमेंडेड बुक आप हमदर्द किताब खाना वालों की ले लें। ये किताब है तकरीबन ये पिंक या कह लें कि रेड बाइंडिंग में होती है, ठीक है। आप ये किताब खरीद लें, हमदर्द वालों की है, बड़ी ज़बरदस्त है। इसमें आप नीचे देखें तो इसकी क्वालिटीज़ में उन्होंने सारी चीज़ें बताई हुई हैं, एक्सरसाइज भी सॉल्व की हुई हैं और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस, एक्स्ट्रा मारूजी सवालात भी दिए हुए हैं। जो 25% या 30% कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आते हैं वो भी इसमें आपको सॉल्व मिल जाएंगे। सबसे अच्छी किताब मुझे लगी है, तो ये वाली आप ले सकते हैं। उसके बाद आ जाए पेपर पैटर्न।
पेपर पैटर्न में 10 नंबर के MCQs होते हैं और आपने 10 ही करने होते हैं। उसके बाद शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, 8 होते हैं, आपने 5 करने होते हैं, ठीक है, 10 नंबर के होते हैं, लेकिन आपने 5 की बजाय 6 करने हैं। वजह चॉइस के लिए, अगर अल्लाह ना करे आपका कोई क्वेश्चन गलत होता है तो आपने एक एक्स्ट्रा कर देना है। उसके बाद अल्फाज मानी होते हैं, वर्ड्स मीनिंग्स, ये 5 करने होते हैं 8 में से, इसके भी 5 नंबर हैं, आपने लेकिन 6 करने हैं, ठीक है। 6 करने का मकसद आपकी, अगर अल्लाह ना करे कोई लफ्ज़ गलत होता है तो आपके पास एक चॉइस होनी चाहिए। उसके बाद ट्रांसलेशन यानी तर्जुमा का क्वेश्चन होता है, ये 5 होते हैं, 3 करने होते हैं, 15 नंबर के होते हैं, आपने ये 4 करने हैं, ठीक है, एक एक्स्ट्रा कर देना है। उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं, 2 होते हैं, आपने एक करना है, 10 नंबर का होता है, आपने ये एक ही करना है, ठीक है। इसके अंदर आपने 2 नहीं करने, बल्कि आपने लॉन्ग क्वेश्चन एक ही करना है। तो आपने देखा कि ये जो 3 चीज़ें हैं, इसमें मैंने आपको बताया है कि आपने एक्स्ट्रा कुछ करना है, और वो भी एक एक एक्स्ट्रा करना है। सारे भी करने की ज़रूरत नहीं है और पूरे पूरे भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपने एक एक एक्स्ट्रा करना है, ताकि अगर अल्लाह ना करे कोई आपकी मिस्टेक होती है तो आपके पास कोई ऑप्शन होना चाहिए। उसके बाद आ जाए पेपर स्कीम। पेपर स्कीम में देखें, MCQs 10 नंबर के, शॉर्ट क्वेश्चन 10 नंबर के, मीनिंग्स यानी अल्फाज मानी 5 नंबर के, और ट्रांसलेशन यानी तर्जुमा 15 नंबर का, यानी ये 40 नंबर आपने चारों चैप्टर से तैयार करने हैं, यानी फुल चैप्टर से ये चारों चीज़ें आपने तैयार करनी है। लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन आपने पहले 2 चैप्टर से तैयार करने हैं। इसका मतलब लॉन्ग क्वेश्चन 2 चैप्टर्स के आपके पास चॉइस है, आप वो छोड़ देंगे, तीसरा चौथा चैप्टर के आप लॉन्ग क्वेश्चन ना करें। पेपर स्कीम की समझ आ गई आपको कि 40 नंबर जो हैं वो चारों चैप्टर से आएंगे और 10 नंबर सिर्फ पहले 2 चैप्टर से आएंगे। उसके बाद आ जाए लेंथ ऑफ आंसर्स, किसी क्वेश्चन को कितना लंबा करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये देखें, शॉर्ट क्वेश्चन है तो आपने टू दी पॉइंट लिखना है, रेलिवेंट लिखना है, ठीक है, इसमें आपने कोई एक्स्ट्रा मटेरियल लिखने की जरूरत नहीं है। फॉर एग्जांपल आपसे पूछा गया है सूरत अल बकरा की वजह तस्मिया बताएं, तो आप 3-4 लाइनों में वजह तस्मिया सिर्फ उसकी बताएंगे कि इसको सूरत को ये नाम क्यों दिया गया है, उसमें सूरत अल बकरा की फजीलत, उसके मसाइल लिखने की जरूरत नहीं है। उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन की बात करें तो 10 हेडिंग्स आपने लॉन्ग क्वेश्चन की लिखनी होती हैं और 2 हेडिंग एक्स्ट्रा। ये किस चीज़ की है, ये इंट्रोडक्शन की एक हेडिंग होती है और एक हेडिंग कंक्लूजन की, यानी एक इब्तदाइया या हरफे आगाज़ की होती है या हरफे आगाज़, और आखिरी हेडिंग हरफे आखिर की या इख्तितामिया की होती है या खुलासा की होती है, ठीक है। 2 हेडिंग्स यानी कि एक्स्ट्रा, टोटल 12 हेडिंग्स आपकी होंगी। अच्छा जी, उसके बाद आ जाए लेंथ ऑफ हेडिंग। एक हेडिंग होगी कितने लाइनों की, तो आपने 5 से 7 लाइनों की एक हेडिंग लिखनी है, ठीक है, वो मैं आपको बताऊंगा। आपने हेडिंग डालनी है और आगे देखें उसके सामने कुछ नहीं लिखना। फॉर एग्जांपल ये लेंथ ऑफ आंसर ये हेडिंग है, ठीक है, आपने देखा उसके सामने मैंने कुछ नहीं लिखा, नीचे लिखना है आपने सारा कुछ, ठीक है। और जब आपने 4 या 5 लाइनें लिख लेनी है तो एक लाइन और छोड़ देनी है एंड पर, ठीक है। इस तरह से आपने 5 से 7 लाइनों पर एक हेडिंग लेकर चले जाना है। अच्छा जी, उसके बाद आ जाए लेंथ ऑफ कोटेशन। कोटेशन से मुराद क्या है कि आप हेडिंग्स के अंदर कोई कुरानी आयत, कोई हदीस, कोई तर्जुमा, कोई शेर, कोई इंग्लिश कोटेशन वगैरह लिखेंगे, तो वो एक लफ्ज़ भी हो सकता है और एक लाइन भी हो सकती है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि आप कोटेशन जो है वो 3-3 लाइनों की, 5-5 लाइनों की हो तो फिर ही कोटेशन होगी, नहीं, ज़रूरी नहीं है, एक लफ्ज़ भी हो सकता है कोटेशन। अच्छा जी, उसके बाद आ जाए नेक्स्ट, ये बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट्स एंड सेकेंडरी एजुकेशन बहावलपुर बोर्ड का मैं 2024 का फर्स्ट ईयर का तर्जुमा कुरान का पेपर आपके सामने सॉल्व करके दिखाता हूं, जिसमें मैं ऑब्जेक्टिव भी सॉल्व करूंगा और सब्जेक्टिव भी सॉल्व करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं सूरत तौबा का दूसरा नाम क्या है। आपको मैंने बताया हुआ है सूरत तौबा का दूसरा नाम सूरतुल बरात है, यानी इससे मुशरिकीन से लाताल्लुकी का इजहार किया गया है। तौबा का एक मानी तो तौबा है जो सहाबा किराम की कबूल हुई, लेकिन दूसरा नाम अल बरात भी है। अल बरात का मतलब होता है लाताल्लुकी, किता ताल्लुकी, ठीक है, ताल्लुक तोड़ना, बेजार होना। तो मुशरिकीन या मुनाफिकीन से लाताल्लुकी का इजहार भी है इस सूरत में, ठीक है जी, इसको मैं साफ कर दूं। अच्छा जी, उसके बाद आगे चलें। सूरत तौबा की आयात 129 हैं, ठीक है, ये सूरत का नंबर 9 है और आयात 129 हैं। अच्छा जी, उसके बाद सूरह अनफाल में अहले मक्का को अंजाम से डराया गया आले फिरौन के, ठीक है, ये आले फिरौन की तरह करार दिया गया है अहले मक्का को, क्योंकि आले फिरौन भी हक जानते हुए यानी वो नहीं माने थे, इसी तरह से अहले मक्का यानी मुशरिकीन मक्का भी हक जानते हुए नहीं मान रहे थे, ठीक है। वैसे फतह मक्का के बाद ऑलमोस्ट सारे के सारे मक्का वाले कबूल कर लिया था उन्होंने इस्लाम, लेकिन पहले वो फिरौन की तरह जो है वो जिद और हट धर्मी पर अटके हुए थे। अच्छा जी, उसके बाद आए सूरह अनफाल में अहकाम बयान हुए। आपको पता है इसमें
غزوہ بدر کا ذکر ہے تو غزوہ سے مراد جہاد ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں جہاد قتال کے احکام بیان ہوئے ہیں اور مال غنیمت کے احکام بیان ہوئے. اس کے بعد سورہ آل عمران کی خصوصیت کا ساتھ ذکر ہے. سورہ آل عمران میں آپ کو پتہ ہے آل عمران یہ عیسیٰ علیہ السلام کے نانا اور مریم علیہ السلام کے والد کا نام ہے، تو ڈیفینیٹلی یہ عیسائیوں کا اور اہل کتاب کا اس میں ذکر ہے، ٹھیک ہے، یہود و نصارہ کا اس میں ذکر ہے. اچھا جی، اس کے بعد چھٹا کوسچن کیا ہے؟ غزوہ احد میں شہید ہونے والے صحابی حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ جن کو سید الشہداء بھی کہا جاتا ہے اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے. آگے حضرت عمران نانا ہے، آپ کو میں نے ابھی بتایا حضرت عمران حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نانا تھے اور حضرت مریم علیہ السلام کے والد تھے، اس لیے ان کو اس سورت کو آل عمران بھی کہتے ہیں. آٹھواں کوسچن، سورۃ البقرہ کو قرار دیا گیا ہے، اس کو کہتے ہیں کوہان، قرآن کی کوہان یعنی چوٹی، پیک آف قرآن، قرآن کی سب سے بڑی سورت ہے، اس لیے اس کو قرآن کی چوٹی یا کوہان کہا جاتا ہے. شیطان اس گھر میں داخل نہیں ہوتا جس گھر میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے، یہ حدیث شریف ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سورۃ البقرہ سیکھی 12 سال میں اور ان کے بیٹے نے شاید 6 یا 8 سال میں، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے 6 سال یا شاید 8 سال میں سیکھی تھی، کیونکہ اس کے بہت زیادہ اس کے اندر احکام بیان ہوئے ہیں. اچھا جی، اس کے بعد آ جائیں، سوال نمبر 2 ہے، یہ شارٹ کوسچن ہے، 5 ہوتے ہیں میں نے لیکن آپ کو بتایا آپ نے 6 کرنے ہیں، ٹھیک ہے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کیا خصوصیت ہے؟ سب سے پہلا کوسچن، آپ کو پتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نہ صرف مسلمان بلکہ یہود و نصارہ بلکہ سارے مذاہب کے لوگ عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، یہ ان کی خصوصیت ہے. اور یہ بھی ان کی خصوصیت تھی کہ یہ خالص توحید کے قائل تھے. ویسے خصوصیت تو ان کی یہی ہے کہ تمام مذاہب کے ماننے والے ان کو اپنا پیشوا مانتے ہیں. آگے جی، دوسرا کوسچن، سورۃ البقرہ میں مال خرچ کرنے کی کیا ترتیب بتائی گئی ہے؟ آپ کو میں نے بتایا ہوا ہے، اس میں سب سے پہلے والدین، پھر رشتہ دار، اس کے بعد باقی ضرورت مند میں یتیم، مسکین اور مسافر. یہ قرآن پاک میں ہی ہے. آپ باقی 3 لوگوں کا نام لینے کی بجائے بس آپ یہ کہہ دیں کہ باقی ضرورت مند، تو پھر بھی ٹھیک ہے. یعنی والدین اور رشتہ دار یہ 2 لازمی لکھنے ہیں لفظ، آگے آپ باقی ضرورت مند لکھتے ہیں یا ان کے نام بھی لکھ سکتے ہیں، یتیم، مسکین، مسافر. اس کے بعد آل عمران سے کون مراد ہیں؟ میں نے ابھی آپ کو بتایا تھا، آل عمران عمران علیہ السلام اور ان کی بیٹی مریم علیہ السلام اور ان کے نواسے عیسیٰ علیہ السلام، یا عیسیٰ علیہ السلام ان کی والدہ مریم اور ان کے نانا عمران علیہ السلام ان سے مراد ہیں. اچھا جی، اس کے بعد سورہ آل عمران کے 2 نام تحریر کریں. آپ کو پتہ ہے اس کو سورۃ الامان بھی کہتے ہیں اور سورۃ الزہراء بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد انفال یعنی مال غنیمت سے کیا مراد ہے؟ آپ کو پتہ ہے مال غنیمت سے مراد وہ مال ہے جو میدان جنگ میں مسلمانوں کو حاصل ہوتا ہے لڑائی کے بعد، جو لڑائی کے بغیر حاصل ہو جاتا ہے اس کو مال فے کہتے ہیں. یہ سیکنڈ ایئر میں آپ کے کوسچن آئے گا. اچھا، اس کے بعد غزوہ بدر کو یوم الفرقان کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ غزوہ بدر میں کفر اور اسلام یا حق اور باطل کے درمیان فرق ہو گیا تھا اور مشرکین یا کفار کو شکست ہوئی اور مسلمانوں کو یا اسلام کو فتح نصیب ہوئی، اس لیے اس کو یوم الفرقان بھی کہتے ہیں، فرق کرنے والا دن. اچھا، اس کے بعد سورہ توبہ میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا فضیلت آئی ہے؟ ٹھیک ہے، کیا فضیلت آئی ہے؟ غزوہ تو آپ کو بتایا گیا ہے، میں نے بتایا ہوا ہے کہ سورہ توبہ میں ثانی اثنین کہا گیا ہے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، یعنی ان کی غار ثور میں یعنی ہجرت کے موقع پر غار ثور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رفاقت کا ذکر ہے، ٹھیک ہے، جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دلاسا دیتے ہیں، یا ہجرت کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے کا ذکر ہے، ٹھیک ہے. یہ ان کی فضیلت آئی ہے سورۃ توبہ میں. اس کے بعد سورہ توبہ میں کس طرز کو منافقانہ طرز قرار دیا گیا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ بندہ جو ہے نا مال کے حصول اور رزق کی فراوانی کے لیے تو دعائیں کرے، لیکن جب اللہ تعالیٰ عطا کر دے تو اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرے. اس عمل کو منافقانہ طرز عمل کہا گیا ہے. یعنی اللہ سے دعائیں مانگ کر رزق اور مال کی فراوانی تو حاصل کر لی، لیکن جب خرچ کرنے کا وقت آیا تو خرچ نہیں کرتا، تو یہ منافقانہ عمل ہے. تو آپ نے 5 کی بجائے 6 کرنے ہیں کوسچن، ٹھیک ہے، 6 کریں گے، 5 نہیں کریں گے، 1 آپ نے ایکسٹرا کرنا ہے اور 8 کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ نے 6 کرنے ہیں کوسچن. اچھا جی، اس کے بعد آ جائیں تیسرا کوسچن، یہ الفاظ معنی کا ہے. آپ نے الفاظ معنی اس طرح سے کالم بنا کے کرنا ہے، ٹھیک ہے، ایک کالم لگائیں گے پیج کے درمیان میں اور ایک طرف میں الفاظ لکھیں گے، ٹھیک ہے، اس طرح سے. اس کے بعد دوسری طرف آپ نے معنی لکھنے ہیں، ٹھیک ہو گیا جی. اس طرح سے آپ نے الفاظ معنی لکھنے ہیں اور نیچے آپ نے نمبر لگا لینے ہیں 1 2 3 4، ٹھیک ہے. آپ نے 5 کی بجائے 6 کرنے ہیں جیسے کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، ٹھیک ہے. وائٹ بورڈ بھی میں صاف کر دوں اور ہم ان کو سالو کرتے ہیں ابھی.
سب سے پہلا لفظ ہے ولا یعودہ. ولا یعودہ کا مطلب کیا ہے؟ اس کو نہیں تھکاتا یا اس کو نہیں تھکاتی. کیا نہیں تھکاتی؟ زمین و آسمان کی حفاظت. یعنی یہ اس سے مراد اللہ پاک ہیں. اللہ پاک کی صفت ہے. جو آیت الکرسی ہے نا، آیت الکرسی میں اللہ کی جو عظمت بیان ہوئی ہے یہ اس کی طرف ہے کہ وہ آسمانوں اور زمین کی حفاظت اس کو نہیں تھکاتی. تو آپ کہتے ہیں اس کو نہیں تھکاتی. یؤمنون، وہ ایمان لاتے ہیں، یعنی وہ یقین رکھتے ہیں، مومن ہیں. ٹھیک ہے، وہ ایمان لاتے ہیں یا ایمان رکھتے ہیں. القیوم، یہ اللہ کی صفت ہے. یہ بھی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ بھی آیت الکرسی میں ہے، قائم رکھنے والا یا قائم رہنے والا. تو ذلو کہتے ہیں تو ذلیل کرتا ہے، تو پست کرتا ہے. ٹھیک ہے، یہ اللہ کی صفت ہے، اللہ کو مخاطب کیا گیا. لا تخلفو، یہ بھی اللہ کی صفت ہے. اللہ وعدہ کی خلاف ورزی نہیں کرتا، یعنی تو خلاف نہیں کرتا، تو وعدہ خلافی نہیں کرتا یا خلاف ورزی نہیں کرتا. اس کے بعد بطرن یہ وہ منافقین یا مشرکین ہیں، یہ وہ ہیں جو اکڑتے ہوئے نکلتے ہیں. بطرن کہتے ہیں اکڑتے ہوئے، یہ مشرکین کی صفت بیان ہوئی ہے. اس کے بعد ترات کا مطلب ہوتا ہے آمنے سامنے، ایک دوسرے کو دیکھنے والی، یعنی آمنے سامنے. ٹھیک ہے، ایک دوسرے کے آمنے سامنے. اس کے بعد جنودن کہتے ہیں لشکر. احزاب بھی ہوتا ہے اور جنودن کا مطلب بھی لشکر ہوتا ہے. اس کے بعد آ جائیں چوتھا کوسچن، کوئی سے 3 اجزاء کا با محاورہ ترجمہ کرنا ہے. با محاورہ سے مراد یہ ہے کہ جیسے ہم پیراگراف اردو میں پڑھتے ہیں ویسے کرنا ہے، لفظی ترجمہ نہیں کرنا کہ جیسے یہ لکھا ہوا ہے وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں بما انزلہ، جو نازل کیا گیا الیک، آپ کی طرف، ایسے نہیں کرنا. با محاورہ کرنا ہے جس میں ایک جملہ بنے کہ وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا جو آپ سے پہلے، یعنی ایک پورا سینٹینس ہو. یہ تو ہوگی با محاورہ کی ڈیفینیشن. یعنی جس طرح محاورتاً جیسے اردو میں لکھا جاتا ہے یا عربی میں پڑھا جاتا ہے ویسے ترجمہ ہو. اور دوسری بات، کرنا کیسے، لکھنا کیسے ہے. دیکھیں فار ایگزامپل یہ پیج ہے، یہ پورا پیج ہے آپ کے سامنے. تو پیج کی آپ نے ہاف سائڈ ادھر سے بھی چھوڑ دینی ہے اور ادھر سے بھی 1 انچ لائن چھوڑ دینی ہے، 1 انچ ادھر سے بھی 1 انچ ادھر سے بھی. یہاں پر آپ نے انورٹڈ کاماس ڈالنے اور یہاں پر آپ نے ترجمہ لکھنا ہے. ٹھیک ہو گیا جی، اس طرح ترجمہ کرنا ہے. یعنی پیج کے درمیان میں کاماس کے اندر ترجمہ لکھنا ہے اور ترجمہ کی ہیڈنگ آپ نے یہاں دینی ہے. ٹھیک ہے، یہ اس طرح کالم نہ بنا دیجیے گا پیپر میں، پتہ چلے گا جی یہ بچوں نے یہ کالم بنا دیے ہیں اور پتہ لگے کہ ٹیچر نے کہا تھا. یہ میں نے ویسے لائن ڈرا کی ہے، آپ کو پتہ لگے کہ پیج کے درمیان میں کر کے آپ نے لکھنا ہے. ٹھیک ہے، اس کو میں وائٹ بورڈ پہ صاف کر دوں. ابھی ہم ترجمہ کرتے ہیں. فرسٹ آف آل پہلی لائن ہے وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ. یہ سورہ البقرہ پہلے پیج میں ہی لکھا ہوا ہے، دوسرے پیج میں ہے. وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نازل کیا گیا، یعنی تورات، زبور، انجیل. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. اس کا با محاورہ ترجمہ اس طرح کر لیں، اور جو لوگ اس پر یقین رکھتے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نازل کیا گیا اور اس پر بھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نازل فرمایا گیا، اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. یہ مومنین کی صفات بیان ہوئی ہیں. یہ پہلی ہوگی. دوسری آیت الذین یاکلون الربا، وہ لوگ جو سود کھاتے ہیں، لا یقومون، وہ کھڑے نہیں ہوں گے قیامت والے دن، الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس، مگر جیسے وہ کھڑا ہوتا ہے جس کو شیطان چھو کر بے وقوف یا پاگل بنا دیتا ہے، خبتی بنا دیتا ہے. ٹھیک ہے، اس کا مطلب کیا ہوگا، اس کا با محاورہ ترجمہ کیا ہوگا، جو لوگ سود کھاتے ہیں، الربا کہتے ہیں سود کو، جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ روز قیامت کھڑے نہیں ہوں گے مگر جیسے وہ شخص کھڑا ہوتا ہے جسے شیطان نے چھو کر پاگل کر دیا ہو یا بدحواس کر دیا ہو، خبتی کر دیا ہو. تیسری آیت وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، اللہ کی رسی کو یعنی قرآن پاک کو مضبوطی سے پکڑ لو. وَلَا تَفَرَّقُوا، اور فرقہ واریت میں نہ پڑو. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو جو اس نے تم پر کی. اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً، جب تم دشمن تھے. اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، اور اللہ کی نعمت سے تم بھائی بھائی بن گئے جب تمہارے درمیان محبت پیدا کی اور تم اللہ کی نعمت سے بھائی بھائی بن گئے. اس کا با محاورہ ترجمہ کیا ہوگا، اور تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقہ میں نہ ڈالو، اور اپنے اوپر اللہ کی نعمت کو یاد کرو. جب تم آپس میں دشمن تھے تو اس نے تمہارے دلوں میں الفت ڈال دی، پھر تم اس اللہ کی نعمت سے بھائی بھائی بن گئے. یہ پیج تھوڑا سا کٹ ہو گیا ہے، آگے آیت لکھی ہوئی ہے. اس کے بعد چوتھی آیت ہے
ولا تکونوا کالذین خرجوا من دیارہم، اور ان جیسے نہ ہو جاؤ جو اپنے گھروں سے نکلے بطرا ورئاء الناس، اتراتے ہوئے یعنی اکڑتے ہوئے اور لوگوں کو دکھاتے ہوئے، یصدون عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے روکتے ہیں۔ اس سے مراد مشرکین اور منافقین ہیں جو اللہ کے راستے سے روکتے تھے، یعنی جہاد اور ہجرت سے روکتے تھے۔ اچھا جی، اس کے بعد پانچویں آیت، یہ 4 آیات ہو گئی ہیں، پانچویں آیت آگے ہے، وہ بھی آپ دیکھ لیجئے گا۔ اس کا ترجمہ میں کر دیتا ہوں۔ یقیناً تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک رسول تشریف لائے، ان پر تمہارا مشقت میں پڑنا بہت گراں گزرتا ہے، تمہارے لیے بھلائی کے بہت سے خواہش مند ہیں، مومنوں کے ساتھ بہت شفقت فرمانے والے، نہایت رحم فرمانے والے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ یہاں پیج کراپ ہو گیا، تو وہ آیت بھی آپ دیکھ لیں، اس کا میں نے ترجمہ آپ کے سامنے کر دیا ہے۔ میرے سامنے یہ آیت لکھی ہوئی ہے، آپ کے سامنے یہ آیت نہیں ہے، آپ پاس پیپر 2024 کا دیکھ لیں، اس میں لکھا ہوا ہے، ویسے چوائس میں بھی آپ چھوڑ سکتے ہیں اس کو۔ اچھا، اس کے بعد لانگ کوسچن ہے، 2 ہیں، آپ نے 1 کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور میں نے آپ کو بتا دیا آپ نے 10 ہیڈنگز لکھنی ہیں، لیکن 2 ایکسٹرا لکھنی ہیں، ایک انٹروڈکشن کی اور ایک کنکلوژن، یعنی ایک ابتدائیہ حرف آغاز کی اور ایک خلاصہ یا اختتامیہ کی، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس کو میں ریموو کر دوں، اور 10 ہیڈنگز آپ نے لکھی ہیں۔ اچھا، سورۃ البقرہ کا تعارف ہے پہلا کوسچن، اور دوسرا ہے سورۃ توبہ کی روشنی میں منافقین کی صفات بیان کریں۔ ظاہری بات ہے آپ نے 10 ہیڈنگز دونوں کی لکھنی ہیں۔ اور اچھا، ویسے تو میں نے آپ کو ساری صورتوں کی مشترکہ جو تعارف ہوتا ہے اس کی خصوصیات بتائی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی میں سورۃ البقرہ کی خصوصیات کی ہیڈنگز آپ کو بتاتا ہوں، 10 کے قریب بتا دوں گا، ان میں سے آپ اٹھا لیں گے۔ فرسٹ آف آل آپ اس کی ترتیب لکھ لیں، ٹھیک ہے، یہ دوسری صورت ہوتی ہے، اور سب سے لمبی صورت یہ ہیڈنگ ڈال لیں، ترتیب کی ہیڈنگ ہوگی، سب سے لمبی صورت کی ہیڈنگ ہوگی، حروف مقطعات کی ہیڈنگ ڈال لیں، آیات اور رکوع کی ہیڈنگ ڈال لیں، ٹھیک ہے، 286 آیات ہیں اور 40 رکوع ہیں، اس میں حروف مقطعات یعنی الف لام میم سے شروع ہو رہی ہیں۔ اس کے بعد آپ اس کی وجہ تسمیہ کی ہیڈنگ ڈال لیں، ٹھیک ہے، گائے کا ذکر ہے اس میں تو اس لیے اس کو سورۃ البقرہ کہتے ہیں، بقرہ عربی میں گائے کہتے ہیں، اس طرح سے یہ ہیڈنگ ڈالیں۔ بنی اسرائیل کی ہیڈنگ ڈالیں کیونکہ بنی اسرائیل کا پہلی دفعہ اسی صورت میں تعارف ہوا۔ پس منظر ڈالیں کہ پھر یہ مدنی صورت ہے یا مکی صورت ہے، مدنی صورت ہے یہ، ٹھیک ہے، یہ ہیڈنگ ڈالیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی ہیڈنگ ڈالیں، اصول دین کی ہیڈنگ ہے، اخلاقی تربیت کی ہیڈنگ، اسلامی ریاست کی ہیڈنگ، منافقین کا ظہور پہلی دفعہ اسی میں ہوا تھا۔ پھر اس کی فضیلت کی ہیڈنگ ڈالیں، سورۃ البقرہ کی فضیلت، اور پھر اس کی خصوصیات کی ہیڈنگ ڈالیں، ٹھیک ہے، آیت الکرسی بھی اسی کے اندر ہے، آیت الکرسی کی ہیڈنگ ڈالیں، اور اہم دعا کی ہیڈنگ ڈالیں، ٹھیک ہے، اس میں بہت سی دعاؤں کا ذکر ہے، لیکن آپ آیت الکرسی کا بھی ایک ہیڈنگ ڈال لیں گے، یہ بھی ایک دعا ہے، اسی کے اندر ہے۔ جنت میں داخلہ کی ہیڈنگ، ٹھیک ہے، اور آخری 2 آیات کی فضیلت، یہ ہیڈنگ ڈال لیں، ٹھیک ہے، اور اینڈ پر جو ہے وہ آپ اس کے خلاصہ کی ہیڈنگ ڈال دیں۔ مضامین کی ہیڈنگ بھی لکھ دیں، ٹھیک ہے، اس میں مضامین متقین کی صفات کا ذکر ہے، اعجاز القرآن، اہم واقعہ کی ہیڈنگ ڈال دیں، اس میں آدم علیہ السلام کا ذکر بھی آیا ہے، ٹھیک ہے، ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ بھی ہے، ٹھیک ہے، اس میں جادو کے احکام بھی بیان ہوئے ہیں، یہ بھی ہیڈنگ ڈال سکتے ہیں، گائے کا واقعہ بھی اس میں بیان ہوا ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی ہیڈنگ ڈال سکتے ہیں۔ دیکھیں میں نے 20-25 آپ کو ہیڈنگز بتا دی ہیں، آپ نے صرف اور صرف 10 ہیڈنگز کاؤنٹ کر لینی ہیں۔ اس کے بعد 10 ہیڈنگ کے بعد پہلی ہیڈنگ یا آخری ہیڈنگ، اس میں آپ نے ساری ہیڈنگ سے صرف نام لکھ دینے ہیں، ٹھیک ہے، صرف اور صرف نام لکھ دینے ہیں۔ ویسے تو 10 کی 10 ہیڈنگ کھول کے لکھنی ہے نا آپ نے، لیکن پہلی ہیڈنگ یعنی جو انٹروڈکشن کی ہیڈنگ ہے، یا پھر آخری ہیڈنگ یعنی کنکلوژن کی، خلاصہ کی ہیڈنگ، اس میں آپ نے ساری ہیڈنگز کے نام اس طرح سے لکھ دینے ہیں اردو میں، ٹھیک ہے، اس طرف صرف نام لکھ دینے ہیں ساری ہیڈنگز کے اس ہیڈنگ کے انڈر، ٹھیک ہے۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ایگزامینر کو سارا پیپر دوبارہ سے 6-7 صفحے آپ کا لانگ کوسچن نہیں پڑھنا پڑے گا، اس کو پتا ہوگا کہ یہ 10 ہیڈنگز اس بچے نے لکھی ہیں، تو آپ کو 10 میں سے آرام سے 10 نمبر مل جائیں گے۔ اگر آپ یہ نہیں کرتے تو ڈیفینیٹلی اس کو سارے وہ 6-7 صفحے دوبارہ دیکھنے پڑیں گے کتنی ہیڈنگز اس بچے نے لکھی ہیں۔ ویسے آپ کوشش کریں گے ساری ہیڈنگز کے ساتھ نمبر بھی ڈال دیں گے۔ لانگ کوسچن کی جو لمبی ہیڈنگز آپ ایکسپلین کر رہے ہیں نا، ایک صفحے پہ 2 ہیڈنگ صرف آپ لکھ رہے ہیں یا 3، تو ان کے ساتھ نمبر بھی ڈال دیں، وہ بھی بہت اچھا ہے۔ لیکن اگر آپ نمبر نہیں بھی ڈالتے یا ڈال بھی دیتے ہیں پھر بھی، تو آپ نے خلاصہ میں یا ابتدائیہ میں اس طرح سے ساری ہیڈنگز ایک جگہ پہ اکٹھی کر دینی ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد چلتے ہیں سورہ توبہ کی روشنی میں منافقین کی صفات۔ یہ میں پہلے وائٹ بورڈ صاف کر دوں۔ جی، دوسرا جو کوسچن ہے سورہ توبہ کی روشنی میں منافقین کی صفات بیان کریں، تو آپ نے دیکھا یہ آخری چیپٹر سے ہے، چوتھے چیپٹر سے، آپ اس کو چوائس پہ چھوڑ بھی سکتے ہیں، لیکن بہرحال آپ کے سامنے میں سولو کر کے بتاتا ہوں۔ آپ نے اس کی 10 ہیڈنگز تو کوسچن کی لکھنی ہے، اور 2 ہیڈنگ آپ نے ایکسٹرا لکھنی ہے، ابتدائیہ اور خلاصہ کی۔
تو سورہ توبہ میں منافقین کی صفات آپ اس کی ہیڈنگز بنا لیں. سب سے پہلے تو وہ سازشیں کرتے تھے, ٹھیک ہے, سازشیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف, صحابہ کرام کے خلاف, جہاد کے دوران, یہ وہ. اس کے بعد دوسری ہیڈنگ آپ بنا لیں خود غرضی, ٹھیک ہے, خود غرضی ناشکری, یعنی اللہ سے رزق کی دعائیں کرتے ہیں لیکن جب رزق مل جاتا ہے تو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے. یہ بھی منافقانہ ایک صفت ہے جو غزوہ سورہ توبہ میں بیان کی گئی ہے. اس کے بعد تیسری ہیڈنگ ڈال دیں جہاد سے بھاگنا, ٹھیک ہے, جہاد سے پیچھے ہٹتے تھے, پیچھے ہی رہتے تھے بلکہ. اور پھر مال کی لالچ, یہ ہیڈنگ اگلی ڈالیں. مال کی لالچ سے مراد کہ جب نظر آ رہا ہو کہ مال ملے گا اور تعداد زیادہ ہے مسلمانوں کی, تب جہاد میں شامل ہو جاتے تھے. تو مال کی لالچ کے لیے جو ہے وہ جہاد کرتے تھے. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ ہیڈنگ اس کی نیکی میں سستی. نیکی میں سستی کی ہیڈنگ کا مطلب یہ ہے کہ جہاد سے بھی پیچھے رہتے تھے اور نیکی سے بھی پیچھے رہتے تھے, نیکی کے کاموں میں پیچھے رہتے تھے لیکن لالچ بہت ہوتی تھی. چھٹی ہیڈنگ آپ اس کی ڈال دیں مسجد زرار. مسجد زرار انہوں نے بنائی تھی جس میں بیٹھ کے یہ مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد گروا دی تھی. بہرحال یہ 7-8 ہیڈنگز اس طرح سے آپ ابتدائیہ اور خلاصہ کی ملا کے ڈال دیں گے. باقی جھوٹ بولتے تھے, جھوٹی قسمیں کھاتے تھے, یہ بھی ہیڈنگ ڈال دیں. جھوٹ بولنا 7ویں ہیڈنگ ہو گئی اور جھوٹی قسمیں کھانا 8ویں ہیڈنگ ہو گئی. اسی طرح سے مسلمانوں کو حقیر سمجھتے تھے, ٹھیک ہے. آگے اب خود کو پسند کرتے تھے, مسلمانوں کو حقیر سمجھتے تھے. پھر کفار کے ساتھ ان کی دوستی تھی, ٹھیک ہے, یہ بھی اگلی ہیڈنگ ڈال دیں. کفار کے خلاف دوستی تھی, مسلمانوں کے خلاف تو پہلی ہیڈنگ میں نے بتا دی نا کہ سازشیں کرتے تھے, لیکن کفار کے ساتھ ان کی دوستی. اس طرح کر کے یہ 8-10 ہیڈنگز ہو گئی. پھر آگے ایک چھوٹی سی ہیڈنگ میں ان کی سزاؤں کا ذکر بھی کر دیں جس میں مسجد نبوی سے ان کو بے دخل کیا گیا, اور اسی لیے سورۃ توبہ کو سورۃ البراۃ بھی کہتے ہیں کیونکہ اس میں مشرکین سے لا تعلقی کا اظہار بھی کیا گیا, ان کو مسجد نبوی سے نکال دیا گیا. دوسری ہیڈنگ رسوائی بھی ان کی ہوئی. تیسری ان کو عذاب کی پیشین گوئی پہلے ہی دے دی گئی ہے کیونکہ ان کے لیے 70 دفعہ بھی مغفرت کی دعائیں کریں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو روک دیا گیا کہ آپ ان کے لیے دعائیں نہ کریں, ان کے لیے عذاب ہی ہے. چوتھی ہیڈنگ دعائیں مغفرت نہیں کرنی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کے سردار کا جنازہ بھی پڑھایا لیکن اللہ پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روک دیا کہ آپ دوبارہ کسی منافق کے لیے دعائیں مغفرت بھی نہیں فرمانی. اس طرح کر کے 3-4 ہیڈنگز جو ہیں وہ ان کی سزاؤں کے لکھ دیں گے. تو اس طرح کر کے یہ 12-15 ہیڈنگز ہو جائیں گی. آپ اس کو چوائس پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں کیونکہ پہلے 2 چیپٹرز میں سے ہی ایک کوسچن آ جائے گا. اگلے 2 چیپٹرز میں نے جیسے آپ کو بتایا سلیکٹڈ سلیبس آپ اسکپ کر سکتے ہیں. اچھا جی, اس کے بعد آ جائیں ٹائم مینجمنٹ. کس کوسچن کو کتنا آپ نے ٹائم دینا ہے. سب سے پہلے ایم سی کیوز آپ نے 15 منٹ میں کرنے ہیں. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی 10 منٹ گزرتے ہیں تو وہ آپ کو سبجیکٹیو پیپر دے دیتے ہیں, اس طرح 5 منٹ آپ کو ایکسٹرا مل جائیں گے, ٹھیک ہے جی. بعض اوقات ایسے ہو جاتا ہے لیکن اکثر ایسے نہیں ہوتا. اکثر 15 منٹ کا مطلب 15 منٹ ہی ہوتا ہے. آپ وہ 15 منٹ کے بعد ہی آپ سے کوسچن لیتے ہیں, یعنی آپ کے 15 منٹ سمجھیں ایم سی کیوز میں گئے. اس کے بعد شارٹ کوسچن ہے, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا آپ نے 5 کی بجائے 6 کوسچن کرنے ہیں شارٹ. 3 منٹ میں لگا کے کریں گے تو اٹ مینس کہ آپ 18 منٹ میں کر سکتے ہیں, آرام سے کر سکتے ہیں. آپ 2-2 منٹ میں بھی کر سکتے ہیں لیکن میں نے میکسیمم 3 منٹ لکھ دیے ہیں. اس کے بعد الفاظ معنی یعنی ورڈز میننگز ہیں, یہ 6 کرنے ہیں 5 کی بجائے آپ نے 2-2 نمبر میں کریں, آرام سے کالم بنا کر خوبصورت کر کے لکھیں, پھر بھی آپ 10 سے 12 منٹ میں کر لیں. اس کے بعد ٹرانسلیشن یعنی ترجمہ ہے, آپ نے 3 کی بجائے 4 کرنے ہیں اور ایک آپ نے 5 منٹ میں کرنا ہے. اس کا مطلب آپ 20 منٹ میں تسلی سے خوبصورت کر کے پیج کے درمیان میں انورٹڈ کاماز میں لکھنا ہے. آپ نے ترجمہ کی ہیڈنگ دے کر پیج کے درمیان میں انورٹڈ کاماز ڈال کے آپ نے ترجمہ لکھنا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد لانگ کوسچن دیکھیں, ایک ہی کرنا ہے تو 45 منٹ میں آپ کر لیں, 40 سے 45 منٹ میں کر لیں. 10 سے 12 ہیڈنگ آپ نے ڈالنی ہے, ٹھیک ہے جی. 2 ہیڈنگ ایکسٹرا ڈالنی ہے. اس کے بعد ریویژن آپ 10 سے 15 منٹ میں کر سکتے ہیں. تو ٹائم مینجمنٹ اگر اس طرح کریں گے تو کبھی بھی آپ کا ٹائم کم نہیں پڑے گا. ویسے بھی اس پیپر میں ٹائم کم نہیں پڑتا بلکہ ٹائم زیادہ ہوتا ہے. بچے جلدی جلدی کر کے پیپر دے کر بھاگ جاتے ہیں. آپ نے لیکن ریویژن کرنی ہے. اگر آپ ریویژن نہیں کریں گے تو اس کا آپ کو نقصان ہے. یہ جو بچے کہتے ہیں میں نے فل پیپر کیا لیکن 40 نمبر آئے 41 نمبر آئے, وہ ریویژن نہ کرنے کی وجہ سے ہوتے ہیں, کیونکہ کئی غلطیاں ہیڈنگز کے اندر کوئی آیات کے اندر ہوتی ہیں. آپ ان کو خود ٹھیک کر سکتے ہیں لیکن آپ ٹھیک نہیں کرتے, جس وجہ سے اس کی وجہ سے آپ کے نمبر کٹ جاتے ہیں. اس کے بعد آ جائیں پریزنٹیشن ٹپس. 9th ٹاپک ہے پیپر کو سالو کرنا ہے, لکھنا کیسے ہے. اصل یہی آ کے مسئلہ بنتا ہے.
मटेरियल दो बच्चों ने एक जैसा ही लिखा होता है, लेकिन एक बच्चे को 50 नंबर मिल जाते हैं और एक बच्चा 40 नंबर लेकर बैठा होता है, तो फर्क पड़ता है प्रेजेंटेशन से। पेपर को प्रेजेंट कैसे किया आपने। फर्स्ट ऑफ ऑल मार्जिन आपने एक साइड पर लगाना है। जैसे ये पेपर पेज है तो आपने एक तरफ पेज के मार्जिन यानी हाशिया लगाना है, एक तरफ 1 इंच का, ठीक है। अगर इंग्लिश में कर रहे हैं तो एक इंग्लिश में लगा लें, बस लगाना लेकिन एक ही है, या तो एक तरफ उर्दू में लगा लें या इंग्लिश में लगा लें, एक ही लगाना है, ठीक है। इसको साफ कर दें। फर्स्ट ऑफ ऑल मार्जिन आपने एक साइड पर लगाना, उसके बाद हेडिंग डालें या फिर क्वेश्चन नंबर लिख दें, क्वेश्चन लिख दें। हेडिंग्स अदरवाइज क्वेश्चन, इसका मतलब यह है या तो क्वेश्चंस की हेडिंग बना लें। फॉर एग्जांपल सूरतुल बकरा की वजह तस्मिया लिखें तो आप उसकी हेडिंग बना लेंगे सूरतुल बकरा की वजह तस्मिया। सूरत तौबा की फजीलत लिखें तो आप उसकी हेडिंग बना लेंगे सूरत तौबा की फजीलत। या फिर अगर आपको हेडिंग नहीं बनानी आती तो आप उसका क्वेश्चन ही लिख लें, ठीक है। सूरतुल बकरा की वजह तस्मिया लिखें, सूरह तौबा की फजीलत लिखें, ठीक है। अगर तीसरा ऑप्शन, अगर आपके पास टाइम नहीं है, वैसे ऐसे होगा नहीं कि आपके पास तर्जुमातुल कुरान के पेपर में टाइम कम पड़ जाए, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप फिर नंबरिंग डाल लें, ठीक है। 1 2 3 इस तरह नंबरिंग ही डाल लें, सिंपल सीधी नंबर डाल के तो आप क्वेश्चन लिख लें। लेकिन बेहतर है, सबसे अच्छा है कि आप हेडिंग डालें, सेकंड ऑप्शन है कि आप क्वेश्चन लिखें, और थर्ड ऑप्शन है कि आप नंबरिंग डाल लें, ठीक है जी। इसको मैं साफ कर दूं। अच्छा जी, उसके बाद मार्कर्स यूज़ करें। बाद बच्चे सिर्फ बॉल पेन या पेन यूज़ करते हैं, मार्कर यूज़ ही नहीं करते। ब्लू एंड ब्लैक मार्कर यूज़ करें। हेडिंग्स और क्वेश्चंस, कोटेशंस ये मार्कर्स के साथ लिखें। आगे आगे कोटेशंस आप लाजमी डालें। कोटेशन से मुराद कुरानी आयात, कोई अहादीस, कोई तर्जमा, कोई शेर, कोई इंग्लिश कोटेशन, कुछ ना कुछ तो लिखे ना उसके अंदर एक्स्ट्रा मटेरियल के तौर पर। सिर्फ ये नहीं है किताब के अंदर जो मालूमात है वही उठा के लिख दें। 10 हेडिंग्स में से किसी 2 3 4 हेडिंग्स में तो आप कोटेशन को डाल लेना। उसके बाद एम्प्टी स्पेसेस, आपने हर हेडिंग के बाद एक लाइन खाली छोड़ देनी है। एम्प्टी स्पेसेस का मतलब खाली जगह, तो आपने हर हेडिंग के बाद आपने एक लाइन खाली छोड़नी है। लेकिन क्वेश्चन के बाद, यानी आपने शॉर्ट क्वेश्चन किए हैं तो उसके बाद आधा सफ़ा खाली नहीं छोड़ देना। अल्फाज मानी किए हैं तो नीचे आधा सफ़ा, पौना सफ़ा खाली छोड़ के अगले पेज पर चले जाएं। ऐसे करना गलत होता है। ऐसे बाज़ वक़्त आपका पेपर अनचेक्ड रह जाता है, चेक नहीं हो पाता। तो एक आध लाइन आप छोड़ें बस, वो भी हेडिंग्स के दरमियान, या नया क्वेश्चन शुरू करना है तो 2 3 लाइनें छोड़ दें, ठीक है जी। उसके बाद आ गया स्ट्रक्चर ऑफ हेडिंग, यानी हेडिंग की शक्ल और सूरत साखत कैसी होगी। आगे देखें, मैं आपको दिखाता हूं। देखें, जो तो मेन हेडिंग्स है ना, जो क्वेश्चन का असल नाम है, वो आप सबसे दरमियान में लिखेंगे। जैसे ये मैंने लिख दिया है, ठीक है। सूरह आल इमरान के बुनियादी मज़ामीन और अहम निकात, ठीक है जी, ये हेडिंग दरमियान में आ गई। उसके बाद जो सब हेडिंग्स हैं, देखें मज़ामीन, इसी तरह से 2 ग्रोहों का तस्करा, ये आप देखें एक साइड पर करके लिखी हुई हैं। यानी मेन हेडिंग्स दरमियान में और जो सब हेडिंग्स हैं आपने एक साइड पर करके लिखनी है। एक बात। दूसरी बात देखें, एक हेडिंग में 3 4 लाइनें बस लिखनी है। ये तो किताब की है ना, तो पेज की यानी पेपर की ये 5 से 7 लाइनें बन जाएंगी। अब देखें, ये सेकंड हेडिंग है, फॉर एग्जांपल 2 ग्रोहों का जिक्र, इसमें ये बस 3 4 लाइनें काफ़ी हैं। अब ये नीचे सारा लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने ये लिखना भी है तो इसकी अलग हेडिंग बना लें, ठीक है जी, अलग हेडिंग बना लें। अच्छा, समझ आ गई। यानी हेडिंग आपकी 5 से 7 लाइनों की बस मैक्सिमम हो। ये नहीं है कि आधे आधे सफ़े की आप हेडिंग डालना शुरू कर दें। इस तरह आपका टाइम भी ज़ाया होगा और आपकी हेडिंग्स भी कम रह जाएंगी। कोशिश करें हेडिंग से ज़्यादा लिखें और 5 से 7 लाइनों की एक हेडिंग लिखें, ठीक है जी। ये हेडिंग की शक्ल और सूरत साखत आपको समझ आ गई कि मेन हेडिंग दरमियान में, सब हेडिंग साइड पर, और एक हेडिंग में 5 से 7 लाइनें। अच्छा जी, आगे आ जाए। नेक्स्ट प्रेजेंटेशन टिप क्या है, 7वां, आपने जो आयात लिखनी है, अहादीस लिखनी है, यानी अरबी जो लिखनी है, वो आपने एराब के बगैर लिखनी है। अरबिक विदाउट एराब, यानी जो भी अरबी लिखनी है, अहादीस लिखनी है अरबी में या आयात लिखनी है, उन पर आपने ज़बर ज़ेर पेश नहीं लगानी, ठीक है। ज़बर ज़ेर पेश के बगैर आपने कोटेशंस लिखनी है। उसके बाद 8वां रूल क्या है, यूज्ड बॉल पेन यूज़ करें। यानी नई पेंसिल्स, नई मार्कर्स ना पेपर में लेकर जाएं। अगर आपने नई ली भी हैं तो कोशिश करें उनको पेज पे घिसा लें, थोड़ा यूज़ कर लें, ताकि पेपर में आपका काम ख़राब ना हो। उसके बाद मेन और सब हेडिंग्स, मैंने बता दिया अभी मेन हेडिंग्स और सब हेडिंग्स कैसे लिखनी है। मेन हेडिंग्स पेज के दरमियान में और सब हेडिंग्स एक साइड पर लिखनी है। उसके बाद पार्ट ऑफ आंसर्स। पार्ट ऑफ आंसर्स का मतलब
सवालात के हिस्से, जवाबात के हिस्से बनाने हैं। फॉर एग्जांपल आपसे सवाल पूछते हैं सूरतुल बकरा का तारुफ और खुसूसियात लिखें, तो आपने 5 हेडिंग तारुफ की बनानी है और 5 हेडिंग खुसूसियात की बनानी है। आपसे पूछ लेते हैं सूरतुल बकरा की, सूरत तौबा की फजीलत और अहकाम व मसाइल लिखें या बुनियादी मज़ामीन लिखें, तो 5 हेडिंग आपने फजीलत की लिखनी है, 5 हेडिंग बुनियादी मज़ामीन की लिखनी है। ये नहीं करना कि आपने बस तारुफ की 10 हेडिंग लिख देनी है, उसमें से आपको फिर 5 नंबर मिलेंगे क्योंकि आपने एक सॉल्व किया है पार्ट। अगर आप दूसरा पार्ट सॉल्व करेंगे तब आपको 10 नंबर मिलेंगे। ठीक है जी। तो क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन के दोनों पार्ट सॉल्व करने हैं। इसी तरह से शॉर्ट क्वेश्चन भी हो सकते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन से आपसे पूछते हैं कि अरकान इस्लाम की तादाद या अरकान इस्लाम के नाम लिखें, तो डेफिनेटली आपने 5 या 4 कम से कम आपने ज़रूर लिखने हैं, उसमें पार्ट्स बना लेने हैं। उसके बाद ऑल हेडिंग्स इन वन प्लेस, यानी तमाम हेडिंग्स एक जगह पर इकट्ठी करनी है। ये मैं आपको बता चुका हूँ कि या तो खुलासा की हेडिंग में यानी कंक्लूजन की हेडिंग में सारी हेडिंग्स इकट्ठी करके नाम लिख दें, नाम लिख दें, सिर्फ उनको एक्सप्लेन नहीं करना, या फिर इंट्रोडक्शन की हेडिंग में सारी हेडिंग्स जो भी आपने आगे लिखनी है वो उनकी हेडिंग्स के नाम लिख दें। मैं यही मिसाल दे देता हूँ, ये देखें प्रेजेंटेशन टिप्स हैं फॉर एग्जांपल, ये आप समझिए कंक्लूजन की आपकी हेडिंग है। ठीक है जी, ये कंक्लूजन है, तो आपने देखें सारे नीचे नाम लिख दिए। या फिर ये इंट्रोडक्शन की हेडिंग है फॉर एग्जांपल, ठीक है जी, कंक्लूजन की नहीं, इंट्रोडक्शन की हेडिंग है फॉर एग्जांपल, तो सारी हेडिंग्स आपने इंट्रोडक्शन के अंदर सारी हेडिंग्स के नाम सिर्फ लिख देने हैं। तो ऑल हेडिंग्स इन वन प्लेस का ये मतलब है। उसके बाद सिंबल्स फॉर कोटेशंस, मैं ये बताता हूँ सिंबल्स फॉर कोटेशंस का क्या मतलब है। आपने, ये मैं इसको साफ कर दूं, पेपर के अंदर कोटेशंस के तौर पर कुरानी आयात, अहादीस, तर्जुमा और इसी तरह अशार और इंग्लिश कोटेशन लिखनी होती हैं। ठीक है, तो उनके अंदर उनके लिए ना कुछ सिंबल्स यूज़ करने हैं। सिंबल्स क्या हैं? फॉर एग्जांपल अगर तो आप आयात लिखते हैं तो उनके इर्द गिर्द आपने करली ब्रैकेट डालनी है, इस तरह की ब्रैकेट। ठीक है जी, ये इस तरह नहीं डाल सकते तो आप इस तरह कर लें। ठीक है जी, मैं तो ऐसे ही कर लेता था। ये करली ब्रैकेट होगी, ये आयात के इर्द गिर्द आप लिखेंगे। इसको मैं साफ करता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने अहादीस लिखनी है तो उनके इर्द गिर्द आपने इस तरह से स्मॉल ब्रैकेट या राउंड ब्रैकेट डाल देनी है अहादीस के इर्द गिर्द। ठीक है, अरबी में। उसके बाद इसको मैं साफ कर दूं, अगर आप तर्जुमा लिखते हैं यानी आप आयात और अहादीस नहीं आपको आती, तो फिर तर्जुमा आप लिखना है तो आपने उनको इन्वर्टेड कॉमास में लिखना है। ठीक है जी, 2 कॉमास डालने हैं दोनों तरफ, तो फिर आपने तर्जुमा लिखना है। इसको मैं साफ कर दूं, तर्जुमा आपने इस तरह से इन्वर्टेड कॉमास में लिखना है। उसके बाद अगर कोई शेर आप लिखते हैं तो आपने शेर की अलामत इस तरह से डाल देनी है। ठीक है जी, ये सिंबल्स फॉर कोटेशंस की समझ आ गई कि जो भी लिखें आपको पता चले कि ये तर्जुमा है, ये शेर है, ये आयत है, ये हदीस है। ये प्रेजेंटेशन टिप्स हो गए। अच्छा जी, उसके बाद आ जाए 13वां प्रेजेंटेशन टिप क्या है? मीनिंग्स यानी अल्फाज मानी कॉलम में लिखना है। ये मैं बता चुका हूँ, आपने कॉलम बना के फिर लिखना है। उसके बाद ट्रांसलेशन बिटवीन पेज, यानी ट्रांसलेशन यानी तर्जुमा जो आपने लिखना है पेज के दरमियान में करके लिखना है। ये नहीं है कि इधर से शुरू किया और इधर तक जा रहा है, नहीं, यानी यहाँ दरमियान में करके आपने तर्जुमा लिखना है। ठीक हो गया जी, इसको मैं साफ कर दूं। अच्छा, उसके बाद नंबर्स ऑफ हेडिंग्स, ये मैं बता चुका हूँ। कोशिश करें कि हेडिंग्स की आप नंबर डालें। आप लॉन्ग क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, 10 हेडिंग्स लिखनी है तो 10 के 10 नंबर साथ लिखें। उसके बाद फिर आपने जब खुलासा में या इब्तदाइया में जब उनके नाम इकट्ठे करके लिखने हैं तब भी उनके नंबर डाल दें। 16वां नंबर क्या है? रिवीजन करनी है। रिवीजन के बगैर मैंने आपको बता दिया है 5 से 7 नंबरों का फ़र्क पड़ जाता है। आप चीज़ें खुद ही चेक करके गलतियाँ निकाल सकते हैं अपनी पेज में से, अपने पेपर में से। अच्छा जी, उसके बाद आ जाए पेपर मिस्टेक्स। बच्चे बिला वजह की ऐसी मिस्टेक्स करते हैं जिनकी वजह से उनके नंबर कट जाते हैं। आपने पेपर पूरा सॉल्व किया होता है लेकिन पेपर में आपके 40, 45, 35, 30 नंबर आए होते हैं। कुछ मिस्टेक्स हैं वो बता दूं मैं पहले। रॉन्ग नंबर इन क्वेश्चंस, आपने कोई क्वेश्चन चॉइस पे छोड़ा है तो उसका नंबर नहीं लिखना पेपर में। ठीक है, आपने फॉर एग्जांपल सेकंड क्वेश्चन छोड़ दिया, तीसरा क्वेश्चन कर रहे हैं तो नंबर तीसरा ही लिखें पेपर में। ये ना करें कि आप अपनी तरतीब बना लें 1 2 3 4 5 6, नहीं, ऐसे नहीं करना। जो क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हैं उसका नंबर डालना है। आप छठा क्वेश्चन कर रहे हैं तो छठा ही नंबर डालेंगे, आप तीसरा क्वेश्चन कर रहे हैं तो तीसरा ही नंबर डालेंगे। तरतीब मैटर नहीं करती कि पहले तीसरा फिर चौथा और पांचवा और फिर छठा, मैटर नहीं करती। आप पहले छठा करना चाहते हैं छठा कर लें, फिर आप दूसरा करना चाहते हैं दूसरा कर लें, तीसरा करना चाहते हैं तीसरा कर लें, फिर पांचवा करना चाहते हैं पांचवा कर लें, सातवां फिर आठवां, जो भी करना है कर लें, लेकिन नंबर वही रखें जो पेपर में है। उसके बाद रॉन्ग क्वेश्चन कोटेशंस नहीं करनी, खुद से नहीं कोटेशन बनानी। आयात और अहादीस, इतने बेवकूफ़ नहीं होते एग्जामिनर कि आप अरबी लिख के कह देंगे ये आयत है
اور ویسے کوئی لائن لکھ کے کہہ دیں گے یہ حدیث شریف ہے، ایسے نہیں کرنا، خود سے کوٹیشن نہیں بنانی، نہیں آتی تو اس کا مفہوم کہہ کر لکھتے ہیں، ریلیونٹ مٹیریل نہیں لکھنا۔ فار ایگزامپل آپ سے پوچھا گیا سورۃ البقرہ کی فضیلت لکھیں، تو آپ اس کے اندر سورۃ البقرہ کے فضائل، مسائل، احکام یہ نہ لکھیں، ٹھیک ہے؟ آپ سے فضیلت صرف پوچھا گیا تو فضائل یا فضیلت ہی بس لکھیں، ایکسٹرا مٹیریل لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فار ایگزامپل آپ سے پوچھا گیا سورۃ البقرہ کی سورۃ البقرہ کی فضیلت پوچھی گئی، تو آپ سورہ بقرہ کے جو مضامین احکام ہیں وہ بھی لکھ دیں، ٹھیک ہے؟ یا سورہ نور کے احکام اور فضائل لکھ دیں، نہیں لکھنا، ایکسٹرا لانگ کوسچن کرنے کی ضرورت نہیں۔ میں نے بتایا 2 کوسچن ہوتے ہیں، آپ نے ایک کرنا ہے، اس میں چوائس نہیں ہے، اس میں آپ نے ایکسٹرا نہیں کرنا۔ ہاں شارٹ کوسچن ترجمہ اور الفاظ منی میں آپ ایک ایکسٹرا لکھ دیں، لیکن لانگ کوسچن میں آپ نے ایکسٹرا نہیں لکھنا۔ اس کے بعد چھٹی غلطی کیا کرتے ہیں بچے؟ پور ہینڈ رائٹنگ۔ پیپر شارٹ ہوتا ہے اور تقریباً یہ لاسٹ میں رکھا ہوتا ہے بورڈ نے، تو بچے جلدی کرتے ہیں جی، جلدی جلدی آخری پیپر دے کر بھاگ جائیں، تو گندا مندہ جیسے بھی لکھ دیتے ہیں، ایسے نہیں کرنا، اس وجہ سے آپ کے 30 35 40 نمبر آتے ہیں۔ اگر آپ اچھا کر کے لکھیں گے تو آپ کے 50 نمبر بھی آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ اچھا اس کو میں ریموو کر دوں۔ نیکسٹ انکوریکٹ ببلنگ، جب وہ ایم سی کیوز آپ سالو کرتے ہیں، یہ بہت بڑی مسٹیک کرتے ہیں بچے۔ فار ایگزامپل پہلا ایم سی کیو سالو کیا بچے نے، ٹھیک ہے، پہلے کا بی ببل سالو کر دیا، اب وہ ببل کو دیکھ کے فل کرتا جائے گا آگے، ٹھیک ہے، دوسرے کوسچن کا آگے سی ڈی اس طرح کرتا ہے، وہ کوسچن نمبر دیکھ ہی نہیں رہا۔ وہ کیا ہوتا ہے، غلطی سے اگر ایک ببل بھی مس ہوگی، ایک لائن بھی مس ہو گئی، تو اینڈ تک ساری کے سارے غلط۔ تو پھر سولوشن کیا ہے، آپ نے جب بھی ببل فل کرنا ہے تو اس کا کوسچن نمبر پہلے دیکھیں، اسکیل کے ساتھ یا انگلی کے ساتھ آگے جائیں ببل کی طرف، کوسچن نمبر سے ببل کی طرف انگلی رکھ کے جائیں یا اسکیل رکھ کے جائیں۔ یہ جلد بازی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، 15 منٹ آپ کو دیے جائیں گے، آپ ویلے بیٹھے رہیں گے 3 منٹ 4 منٹ میں کر کے، اس سے اچھا ہے کہ آرام آرام سے 10-12 منٹ میں کریں۔ اس کے بعد یہ بھی یہ غلطی بچے کرتے ہیں، شارٹ کوسچن یا ترجمہ یا الفاظ مانی پورے کر دیتے ہیں، یعنی اونلی 5 شارٹ کوسچنس نہیں، میں نے بتایا آپ کو، آپ نے ایک ایکسٹرا کرنا ہے لازمی، الفاظ مانی بھی ایک ایکسٹرا کرنا ہے، ترجمہ بھی ایک ایکسٹرا کرنا ہے۔ بعض بچے نوٹس، ریکویسٹ، پریئرز، وارننگز لکھ دیتے ہیں، یعنی کوئی نوٹ، کوئی دعا، کوئی درخواست، کوئی دھمکی، کوئی وارننگ لکھ دیتے ہیں کہ سر جی میں نے پاس کر دیا جی، مجھے اچھے مارکس دے دیں، مجھے فرسٹ پوزیشن دے دیں یا فرسٹ ڈویژن دے دیں، مجھے 40 45 50 نمبر دے دیں، پورے نمبر دے دیں، ورنہ آپ کے ساتھ ایسے ہو جائے گا ویسے ہو جائے گا۔ یہ بالکل غلط ہے، ایسے نوٹس ریکویسٹ نہیں لکھنی ہوتی، یہ بھی غلطی ہے۔ اس کے بعد یہ بھی غلطی ہے کہ نو ریویژن، بچے ریویژن کے بغیر ہی پیپر دے جاتے ہیں، اسلامیات کا اور خاص طور پر ترجمہ کا، یعنی یہ جو آسان پیپر ہوتے ہیں ریویژن کے بغیر دے آتے ہیں، میں نے بتا دیا 4-5 نمبر کم ہو جاتے ہیں اس ریویژن نہ کرنے کی وجہ سے۔ اس کے بعد آ جائیں بورڈ کی طرف سے یہ کچھ سمبلز ہمیں دیے جاتے ہیں، اگر آپ ان سمبلز کو سمجھ لیں، یہ سمبلز ہوتے کیا ہیں اصل میں یہ ہوتا ہے کہ بورڈ ہمیں بتاتا ہے کہ اگر آپ نے بچے کا کوئی نمبر کاٹنا ہے تو آپ نے ساتھ وجہ لکھنی ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ نے کیوں نمبر کاٹا ہے، تو یہ وجہ بتانے کے شارٹ کوڈز ہیں، یہ والے کوڈز ہیں شارٹ، کہ ٹیچر جو ہے ایگزامینر نمبر کاٹتے ہوئے وجہ بھی ساتھ لکھے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے جن وجوہات کی بنا پر نمبر کٹتے ہیں یہ وہ ہیں، اگر آپ ان وجوہات کو سمجھ لیں تو آپ کے نمبر نہیں کٹیں گے۔ فار ایگزامپل اب شروع کرتے ہیں پہلا، تو وائٹ بورڈ کو میں صاف کر کے ان رولز کو آپ کے سامنے 1 by 1 ایکسپلین کرتا ہوں، ان غلطیوں سے آپ نے بچنا ہے۔ سب سے پہلا رول ہے UN یا کوڈ ہے UN، اس کا مطلب ہوتا ہے unnecessary۔ آپ سے سورۃ البقرہ کا کوسچن پوچھا گیا تو آپ سورۃ توبہ اس میں لکھ رہے ہیں، تو یہ unnecessary ہے، ضرورت نہیں تھی۔ irrelevant بھی یہی ہوتا ہے، آپ کو سورۃ البقرہ کی فضیلت پوچھی گئی ہے تو آپ اس کے اندر مضامین لکھنا شروع کر دیں، یہ غلط ہے۔ یہ ہم نمبر کاٹتے ہیں IR لکھ کر، یہ نمبر کاٹتے ہیں UN لکھ کر۔ اس کے بعد بعض کوسچن کے نمبر ہم کاٹتے ہیں IN لکھ کر، یعنی آپ IN والی غلطی کیا کرتے ہیں، فار ایگزامپل آپ نے انکمپلیٹ لکھا ہوتا ہے، آپ سے پوچھے گئے تھے سورۃ البقرہ کے مضامین لکھیں، مثال کے طور پر 10 لکھنے تھے تو آپ نے لکھے کتنے ہیں 4، لکھنے کتنے ہیں 6، تو یہ انکمپلیٹ ہے، اس وجہ سے بھی آپ کے نمبر کٹ جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ایکسٹرا، آپ سے ایک کوسچن پوچھا گیا تھا، آپ نے 2 لانگ کوسچن کر دیے ہیں، شارٹ کوسچن 5 پوچھے گئے تھے، آپ نے 6 7 8 کر دیے، اس وجہ سے آپ کے نمبر کٹتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، یہ نمبر نہ دیے جانے کی وجہ ہوتی ہے۔ ایکچولی یہ مثلا ہم نے نمبر 5 کے 10 نمبر لگا دیے، ٹھیک ہے، لیکن کوسچن آپ نے 6 کیے ہوئے ہیں، تو ہم جو ایکسٹرا کوسچن ہوگا اس کے ساتھ ہم EX لکھ دیں گے، تاکہ کوئی دیکھنے والا یہ نہ کہے کہ اس کے نمبر کیوں نہیں لگائے، تو EX کا مطلب ہے کہ یہ جی ایکسٹرا ہے، اس کے اس لیے نمبر نہیں لگائے۔ اچھا یہ تو سارے پیپرز کے لیے ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہ آ گیا رانگ فارمولا، یہ فزکس، میتھ، کیمسٹری وغیرہ کے لیے ہوتا ہے۔
उसके बाद आ जाए रिप्रोड्यूस, RP हम लिखते हैं बाज़ क्वेश्चंस में। ये क्या होता है, बाज़ बच्चे टीचर को बेवकूफ़ समझते हैं, वो समझते हैं कि हम एक क्वेश्चन को रिपीट कर देंगे तो कुछ नहीं पता चलेगा, वो शॉर्ट क्वेश्चन रिपीट कर देते हैं, ठीक है, 2 नंबर क्वेश्चन पहले पेज पर भी लिख दिया, एक पेज आगे जाकर भी लिख दिया, ऐसे नहीं करना। उसके बाद IS हम लिखते हैं इनसफिशेंट, यानी 5 हेडिंग्स लिखनी है, 10 हेडिंग्स लिखनी है तो लिखी पूरी नहीं है, या फिर एक क्वेश्चन में फजीलत और मजमून पूछा गया है तो वो सिर्फ फजीलत लिख देता है, मजमून नहीं लिखता, तो उसके हम IS लिख कर नंबर काटते हैं। उसके बाद ये ग्रामर मिस्टेक, ये इंग्लिश के लिए, स्पेलिंग मिस्टेक इंग्लिश के लिए, पंक्चुएशन मिस्टेक, फार्मूला ये इंग्लिश का है, ये कोड भी इंग्लिश का है, रॉन्ग वर्ड ऑर्डर, ये रॉन्ग टेंस ये भी इंग्लिश का है, रॉन्ग फॉर्म ये भी इंग्लिश ही है। ओवर अटेम्प्ट ये सब पेपर्स के लिए होता है, जब हम OA लिखते हैं ये भी एक्स्ट्रा की तरह होता है, आपसे पूछे जो हैं वो 2 गए थे क्वेश्चन, आपने 3 लिख दिए तो हम OA लिख देते हैं कि हमने इस क्वेश्चन के नंबर इसलिए काउंट नहीं किए क्योंकि ये ओवर अटेम्प्टेड है। तो ये सारे कोड्स होते हैं, इनके ज़रिए आपके नंबर कटते हैं या आपको नंबर नहीं दिए जाते, ठीक है। अगर इन रूल्स को आप समझ लें, इन गलतियों को, तो आपके नंबर 50 में से 50 आ सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।